بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی طرف سے میں آپ سب بہن بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. لرن اسلام ٹوڈے آج جو وظیفہ لے کر آیا ہے، یہ وظیفہ انتہائی قیمتی ہے. نحوست کو ختم کرنے کے لیے، بے برکتی کو ختم کرنے کے لیے، نحوست کے تالے توڑنے کے لیے، بندشوں رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے، ہر کام میں کامیابی کے لیے، ہر مقصد میں کامیابی کے لیے یہ وظیفہ ہے. ہر طرح کی جائز حاجت اور جائز مقاصد میں کامیابی کے لیے یہ وظیفہ ہے. دلوں کی مرادیں پورا کرنے کا وظیفہ ہے. دلوں کی تمنائیں، دلوں کی خواہشات کو پورا کرنے کا یہ وظیفہ ہے. یہ وظیفہ جو ہے، یہ انتہائی قیمتی لاجواب با کمال وظیفہ ہے. ہر طرح کی نحوست، ہر طرح کی بندش، بہت سارے حضرات ہیں جو محنت بھی کرتے ہیں لیکن ان کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوتے. جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے. جو بھی کاروبار کرتے ہیں اس میں نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے. امتحانات میں کامیابی نہیں ملتی، پڑھتے ہیں پھر بھی یاد نہیں رہتا. امتحان میں جا کر اس طرح وہ پرچہ حل نہیں کر سکتے جس طرح ان کو حل کرنا چاہیے. الغرض کے کسی نہ کسی مسئلے میں وہ پھنسے رہتے ہیں. تو اپنی قسمتوں کو اچھا کرنے کے لیے غربت، محتاجی، تنگ دستی سے محفوظ رہنے کے لیے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے چھٹکارا پانے کے لیے یہ وظیفہ کریں. جیسے جیسے آپ یہ وظیفہ کرتے جائیں گے اس کے فوائد اور اثرات آپ کو نظر آتے جائیں گے. انشاءاللہ العزیز ہر طرح کی بے برکتی نحوست دور ہو جائے گی. اگر کوئی شخص بے روزگار ہے تو انشاءاللہ العزیز اس کو روزگار ملے گا. جو کاروبار کرنا چاہتا ہے انشاءاللہ العزیز اس کے کاروبار میں ترقی ہوگی. جو امتحان کے دنوں میں اس کو باکثرت پڑھے گا انشاءاللہ العزیز اس کے پیپر اچھے ہوں گے. انشاءاللہ العزیز اچھے نمبروں کے ساتھ وہ پاس ہوگا. زہری اسباب بھی اختیار کرے، محنت کرے اور ساتھ میں یہ وظیفہ بھی کرتا رہے، انشاءاللہ العزیز ہر طرح کے مسئلے جو ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے. جن کی شادیاں نہیں ہوتی انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ ان کی اچھی جگہ رشتے بھی طے پا جائیں گے. من پسند رشتے ملیں گے، من پسند جگہ جو ہے وہ شادیاں ہوں گی. گھر کے اندر اگر لڑائی جھگڑے ہیں، اولاد نافرمان ہے تو یہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ العزیز اولاد جو ہے وہ فرما بردار ہو جائے گی، والدین کی اطاعت گزار ہو جائے گی. الغرض کے ہر جائز حاجت کے لیے یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں. یہ وظیفہ جو ہے یہ بے برکتی اور نحوست کو توڑنے کا وظیفہ ہے، بندشوں کو توڑنے کا یہ وظیفہ ہے. یہ کامیابی کی کنجی ہے، ہر مقصد میں کامیابی کا یہ وظیفہ ہے. تو اس وظیفے کو آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر بعد نماز فجر پڑھ لیں یا بعد نماز عشاء پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے. اول آخر آپ نے تین تین مرتبہ پڑھنا ہے. پھر لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کا یہ وظیفہ جو ہے آپ نے 450 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر تین تین بار درود پاک پڑھنا ہے. درمیان میں حسبنا اللہ ونعم الوکیل یا وکیل یا نصیر یہ 450 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ وظیفہ آپ کو سکرین پر لکھا ہوا بھی نظر آ رہا ہوگا. اس وظیفے کو جو ہے آپ دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں، زبانیں بھی یاد کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کرنی ہے کہ صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں. بہت ساری بہنیں اور بھائی ایسے ہیں جو صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھتے،
تو ان کو وہ فائدہ نہیں ہوتا، وہ اثرات نظر نہیں آتے جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یا وکیل یا نصیر۔ تو یہ وظیفہ ایک مشہور آیت کریمہ کا ہے اور اللہ تعالیٰ کی دو بابرکت ناموں کا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور وہی کافی ہے، وہی کارساز ہے، وہ جو چاہے وہی کچھ ہوتا ہے۔ بگڑے ہوئے کاموں کو وہی بناتا ہے، بگڑے ہوئے کاموں کو وہی سنوارتا ہے، الجھنوں کو وہی دور کرتا ہے، الجھنوں کو سلجھنوں میں وہی بدلتا ہے، برے حالات کو اچھے حالات میں بھی وہی بدلتا ہے۔ تو کامل یقین کے ساتھ یہ آیت کریمہ اور یہ اللہ تعالیٰ کے دو بابرکت نام پڑھیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یا وکیل یا نصیر۔ بہت سارے طالب علموں نے اس وظیفے کو دوران امتحان پڑھا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ نہ صرف اچھے نمبروں سے پاس ہو گئے بلکہ ان کے اچھے کالجوں میں ایڈمیشن بھی ہو گئے۔ بے اولادوں نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ان کو اولادیں ملیں، اور بے روزگاروں نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم کے ساتھ ان کے لیے روزگار کا انتظام فرما دیا۔ تو یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جس حاجت کے لیے پڑھیں گے وہ حاجت انشاءاللہ العزیز ضرور پوری ہوگی۔ اس وظیفے کی اجازت عام ہے۔ لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کا یہ جو وظیفہ ہے اس کی اجازت عام ہے، سب بہن بھائی کر سکتے ہیں، لڑکیاں بھی کر سکتے ہیں، لڑکے بھی کر سکتے ہیں۔ صرف جائز حاجت کے لیے کریں۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔